السلام علیکم، میں ہوں طارق مجید اور یو آر واچنگ ایم ٹی ایم ٹیک ویوز۔ یہ میری پہلی ویڈیو ہے، میں اس میں آپ کو عمران خان کے بارے میں بتاؤں گا، لوگوں کو ملواؤں گا، لوگوں سے جانکاری کریں گے کہ عمران خان کے بارے میں آپ کیا کہہ رہے ہیں، آپ کو نفع دے رہا ہے یا نقصان دے رہا ہے۔ ویوز، اگر میرا چینل ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا پلیز سبسکرائب کر دیں اور ساتھ ہی بیل آئیکن کا بٹن دبا دیں تاکہ ہماری آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ ویوز، آج ہم لیہ شہر میں موجود ہیں اور لوگوں سے ملنے جا رہے ہیں، بازار جائیں گے، مختلف شاپس پہ جاؤں گا اور ان سے پوچھوں گا میں کہ آپ کو نفع ہو رہا ہے یا نقصان ہو رہا ہے، جب سے عمران خان آیا ہے اس نے آپ کے لیے کیا کیا ہے۔ جی ویوز، اب ہم نے تیاری کر لی ہے، بیگ شیگ اور کپڑے شپڑے پہن لیے ہیں، سارے تیاری کر لیے ہیں۔ جی ویوز، آج ہم جا رہے ہیں بازار کی طرف اور میری سپورٹ کے لیے میرے دوست ہیں، یہ ہے ظفر اقبال اور یہ ہیں عاقب نیاز، بائک پر ہیں اور میرے دوست بھی ساتھ ہیں۔ جیسا کہ ہم دوست سے آگے ملنا ہے، اسے کوئی سامان وغیرہ لینا ہے ویڈیو بنانے کے لیے، اس لیے ہمیں تھوڑا لیٹ ہو۔ جی ویوز، اب ہم آ گئے ہیں لیہ مینر پہ اور یہ دیکھ رہے ہیں، یہ ہے لیہ مینر اور یہ ہم مچھی کے پاس آ گئے ہیں، ان سے جانکاری کرتے ہیں کہ یہ کس طرح مچھی دے رہے ہیں، یہ دریائی مچھی ہے یا فارمی ہے، ان سے بات چیت کرتے ہیں۔ السلام علیکم، نام کیا ہے آپ کا؟ محمد فیضان۔ فیضان بھائی، یہ دیکھیں جی بھائی، آپ نے ووٹ کس کو دی تھی؟ عمران خان کو۔ عمران خان کو؟ آپ نے کیا سوچ کے ووٹ دی تھی اس کو؟ ہم نے کہ ملک کو سیٹ کرے گا۔ سیٹ کرے گا، اور آج تک کتنے سال ہو گئے ہیں آپ کو یہ کام کرتے ہوئے؟ اور بھی زلیل ہو گئے، یہ 10 سال ہو گئے ہمیں یہ کام کرتے ہوئے، نہ دکان ہے ہماری، نہ اپنا گھر ہے، پڑا ہم کرائے کا ہمارا گھر ہے پڑا، یہ 400 روپے دیہاڑی ہے، پھر یہ کمیٹی والے آتے ہیں ادھر سے بگا دیتے ہیں، ہم ریڈی لگاتے ہیں ایک چھوٹی سی، ہمارے 4 گاڑی سے ریڈی میں چلتے ہیں بڑے، ہمارے باپ کی بھی تو ہم رہنا بھی نہیں چاہتے، جیسے پاکستان ہو اپنے آپ کو بندہ ختم کر دے، ہم اتنا تنگ ہیں زندگی سے۔ اچھا، تھینک یو بھائی، آگے چلتی ہیں۔ جی بھائی، آپ نے ووٹ کس کو دی تھی؟ عمران خان کو۔ بھائی، کیا سوچ کے دی تھی عمران خان کو ووٹ؟ تبدیلی لائے گا۔ کیا تبدیلی لائی آپ؟ ٹماٹر کے لیے۔ ٹماٹر کے لیے؟ جی بھائی، دیکھیں یہ، اس نے ٹماٹر کے لیے ووٹ دی، قوم کو ذلیل کر آدھا لیا شہر پھر لیا، سب سے سنا ہے عمران خان برا ہے، یہ بھی کہہ رہا ہے عمران خان کو آگے ووٹ دیں گے ہم اور ذلیل ہوں کے جئیں گے ہم۔ بھائی سے جانکاری کریں گے کہ اس نے ابھی تک اپنی دکان کیوں نہیں بنائی اور یہ ریڈی کیوں لگا رہے ہیں۔ السلام علیکم بھائی، کیسے؟ وہ اچھا ہے یا برا ہے؟ برا ہے جی بھائی۔ السلام علیکم، کیا حال ہے بھائی؟ یہ اتنے مہنگے کیوں لگائے ہیں آپ؟ یہ عمران خان کی تبدیلی آنے کی وجہ سے۔ اچھا، یعنی تبدیلی آئی ہے اور اتنا مہنگا ہو گیا؟ ہاں جی، تبدیلی آئی ہے، غریبوں واسطے بربادی آئی ہے۔ اور آپ عمران خان کے بارے میں کیا کہنا چاہتے ہیں؟ بس کیا کہنا چاہتے ہیں، بس جلدی جلدی جان چھڑائے۔ ووٹ کس کو دی تھی آپ نے؟ ووٹ اسے دیا تھا کمینے کو۔ کیا سوچ کے ووٹ دیا تھا اسے آپ نے؟ تبدیلی آئے گی۔ تبدیلی آ تو گئی ہے، اور کیا چاہتے ہیں؟ اسے ہسپتال میں ایڈمٹ کرنا چاہیے۔ جی بھائی، ہم اب آ گئے ہیں گھوڑا چونک میں، یہ گھوڑا چونک ہے، لیکن یہ بھی نہیں مان رہا یار، لیا شہر اتنا بڑا ہے، کوئی ایک تو کہہ دے اس کے بھائی وہ صحیح آدمی ہے، تبدیلی آئے گی، کوئی بھی نہیں کہہ رہا ہو کہ تبدیلی آئے گی۔ عمران خان نے بولا تھا کہ تبدیلی آئے گی، یہ بولا تھا نا جی، اب تبدیلی آئی ہے؟ جو حالات دیکھے جا رہے ہیں ابھی تک تبدیلی نہیں آئی۔ پی ٹی آئی میں تھے بھیا، پی ٹی آئی میں تھے۔ عمران خان نے آپ کے لیے کچھ کیا ہے؟ کچھ بھی نہیں کیا ہے، ایسے تبدیلی آئے گی، تبدیلی آئے گی، تبدیلی کے نعرے لگا رہے ہیں، ابھی تک کچھ بھی نہیں ہوا۔ اب حکومت میں نہیں بیٹھنے دیا جائے گا جی، اگر اسے نہ بیٹھنے دیا جائے تو، اگر آپ کو بٹھا دیا جائے تو؟ مجھے کیوں بٹھا دیا جائے یار، وہ بیٹھا ہے اسے بیٹھنے دے پھر۔ یار عمران خان نے کچھ ایسا کیا ہی نہیں ہے ملک کے لیے، تو اسے کیسے بٹھائے؟ یار آپ بیٹھ جائیں، آپ کر دیں ملک کے لیے۔ اچھا، ملک کے لیے میں کچھ کر دوں گا۔ عمران خان کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ جی ہمارا یہ کہنا ہے کہ جتنی جلدی ہو یہ عمران خان جو ہے نا یہ چھوڑ دے حکومت، کیونکہ بھروسہ کر کے ووٹ دیا تھا لوگوں نے، ان کے بھروسے پہ نہیں ہوتا۔ عمران خان کے بارے میں، عمران خان سلیکٹر کی ایک غلط سلیکشن ہے جی جی، ایک بیوقوف نلائق اور جاہل آدمی کو نااہل ٹیم کے ساتھ انہوں نے قوم پہ مسلط کر دیا ہے۔ ہم یہ کہتے ہیں کہ جو سلیکٹر جن کو لائے ہیں، کیونکہ ان کا کام ہو گیا ہے، ان کی ایکسٹینشن ہو گیا، اب اسے واپس جانا چاہیے،
اور ان لوگوں کو یہ سلیکٹرز لائیں کہ جو پاکستان کو چلا سکیں۔ جی ویوز، اب ہم واپس آگئے ہیں، صبح سے نکلے ہیں 10 بجے سے، تقریباً شام کے 5 ہونے والے ہیں، اب ہم واپس آگئے ہیں۔ یہیں کرتے ہیں ویڈیو کا اینڈ، چینل سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کا بٹن دبا دیں تاکہ ہماری آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ یہی ویڈیو کا اینڈ کرتے ہیں، اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ۔